Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ. پاکستانی ڈراموں کی مشہور اداکار اور گلوکار محسن عباس حیدر کے ہاں حیدر عباس محسن کی آمد. پاکستانی اداکار محسن عباس حیدر کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی جس کا اعلان انہوں نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر کیا. محسن عباس حیدر نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہوئے ایک بیان جاری کیا ہے. اس میں اداکار نے مداحوں کے ساتھ یہ خبر شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ دنیا والوں مزید پاگل پن کے لیے تیار ہو جائیں کیونکہ حیدر عباس محسن آ چکے ہیں. محسن عباس حیدر نے اپنے بیٹے کے نام حیدر عباس محسن رکھا ہے. خبر شیئر کرتے ہوئے محسن عباس حیدر کو مداحوں کے ساتھ ساتھ انڈسٹری سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے بھی مبارکباد دینا شروع کر دی ہے. خیال رہے کہ محسن عباس کی شادی فاطمہ سہیل سے 2015 میں ہوئی تھی. 2017 میں اداکار کے ہاں پہلی بیٹی کی بھی پیدائش ہوئی تھی جس کا نام انہوں نے مہاوین عباس رکھا تھا. مہاوین عباس کی 2017 میں 30 اکتوبر کو ہوئی تھی جس کا اعلان انہوں نے اپنی بیٹی کے ساتھ ایک تصویر شیئر کر کے کیا تھا. البتہ اسی سال دسمبر میں اداکار کی بیٹی کا اچانک انتقال ہو گیا جس کا اعلان بھی انہوں نے سوشل میڈیا پر کیا تھا. یاد رہے کہ رواں سال جنوری میں محسن عباس حیدر نے سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ کے ذریعے شیئر کیا تھا کہ وہ ڈپریشن میں مبتلا ہے اور یہ ان کی جلد جان لے گا. تاہم کچھ ہی دیر بعد انہوں نے یہ پوسٹ اپنے اکاؤنٹ سے ڈیلیٹ کر دی تھی. بعد از اداکار نے انٹرویو میں بتایا کہ ڈپریشن کے حوالے سے بات کر کے انہیں بہت مدد ملی اور دوستوں اور مداحوں نے انہیں بے حد سپورٹ کیا. پلیز سبسکرائب مائی چینل فار مور ویڈیوز. شیئر، لائک اینڈ کمنٹس. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ.